عن قريب ميري أمة الأسى وقت آيغا ومخلوص محبة آيغا وخالي قبول داريجي دلوں کی عمارتوں میں کہیں بندگی نہیں دلوں کی عمارتوں میں کہیں بندگی نہیں پتھر کی مسجد میں خدا ڈھونڈتے ہیں لوگ پتھر کی مسجدوں میں خدا ڈھونڈتے ہیں لوگ دیارِ عشق میں اپنا مقام پیدا کر دیارِ عشق میں اپنا مقام پیدا کر نیا زمانہ نئی صبح شام پیدا کر اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو سکون لال و گل سے کلام پیدا کر محترم پرنسپل صاحب اساتذہ صاحبان میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ڈاکٹر محمد اقبال 1877 عیسوی کو سیالکوٹ میں پیدا ہوئے اور 1938 میں انتقال کر گئے آپ نے ابتدائی تعلیم سیالکوٹ میں ہی حاصل کی پھر 1899 عیسوی میں لاہور کالج سے فلسفہ میں ایم اے کی ڈگری حاصل کی حصول تعلیم کی غرض سے آپ نے 1905 میں انگلستان میں داخلہ لیا اسی دوران جرمنی میونک یونیورسٹی میں پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی بعد میں آپ نے لندن سے بیرسی کا امتحان بھی پاس کیا علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ وطن واپس آئے اور گورنمنٹ کالج لاہور میں فلسفہ کے پروفیسر مقرر ہوئے لیکن ساتھ ساتھ وکالت بھی کرتے رہے شاعر مشرق کی شاعری شروع شروع میں خاموش رہی لیکن بعد میں اس کی شاعری میں مقصد قابلیت حاصل رہی علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے اپنے شاعری کے ذریعے اقوام مشرق پر چھائی کہلی اور جمود کو توڑ دیا آپ اہل شناس اور اہل ساز شاعر تھے آپ کی شاعری ایک مخصوص نظام فکر سے روشنی حاصل کرتی تھی جو آپ نے مشرق و مغرب کے تمام تر حالات کا گہرا مشاہدہ کرنے کے بعد مرتب کیا تھا علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ انسانی زندگی سدھارنے اور اس سے ترقی کی راہ پر جانے کے لیے اپنی شاعری کو وسیلہ بنایا آپ عظمت و عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علم بردار تھے ڈاکٹر محمد اقبال کی شاعری بنیادی طور پر حرکت و عمل اور مسلسل جہد اور اسلامی شاعر بننے کا مطالبہ کرتی ہے معزز سامعین میری نظروں میں علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کی شاعری کا فلسفہ ان جون و شام کے ارد گرد گھومتا ہے یقین محکم عمل بہم محبت بادی عالم یقین محکم عمل بہم محبت بادی عالم جہاد زندگانی میں یہ ہے مردوں کی شمشیریں خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے سامعین کرام آخر پر ایک دو باتیں عرض کر کے رخصت چاہوں گی شاید یہ چھوٹا ہو اور بڑی بات ہے مفکر اسلام علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کی زندگی میں انقلاب لانے والے علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ